حسبي الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. بھلائی کی طرف آؤ. ہم نے spoke about how Allah سبحانہ وتعالی blessed Ibrahim علیہ الصلوۃ والسلام in many ways. It is reported he was 86 years old when he was blessed with Ismail alayhi salam. This is a dua to Ibrahim alayhi salam. Unhone kaha hai Allah logo ke dil us jagah ki janib raghib farma. The produce in Mecca is amazing. Ye dua hai Ibrahim alayhi salam ki. Unhone apne son se kaha, ae mere bete, I have been instructed in the dream by Allah ta'ala ki janib se tumhe qurban kar lenge. He says, oh my father, do as you've been instructed, you will find me from amongst the patience. He was a very, very, very generous person, Ibrahim alayhi salam. Some visitors visited him. In a short while, he came with a whole car. He put it forward. And he was born as a gift to Ibrahim alayhi salatu wa salam from Allah subhanahu wa ta'ala. بھلائی کی طرف آؤ. فنعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. فنعم المولى ونعم النصير. تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام. اللہ تعالیٰ ان پر اور ان کے صحابہ پر رحمت فرمائے، ہم سب پر رحم فرمائے اور اچھائی عطا فرمائے. عزیز بھائی اور بہنوں، ایک مرتبہ پھر ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ قبول فرمائے قربانی. اور یہ محض ایک یا ڈیڑھ گھنٹے کی قربانی ہے، آنے اور جانے کے ٹائم کے ساتھ 3 گھنٹے کی قربانی، اور یہ محض ایک ماہ کے لیے ہے. اگر ہم اس سے باقاعدہ طور پر کریں، یہ کچھ بھی نہیں ہے مقابلے میں ان قربانیوں کے جو پیغمبران نے دیں. پھر بھی اللہ تعالی ہم سے یہ قبول فرمائے، اور ہم اللہ تعالی سے دعا گو ہیں کہ کبھی شکار نہ ہوں شیطان کے جال کے، جہاں ہر کوئی اس کی اطاعت کرے اور ہم کچھ اور کر رہے ہوں. اللہ تعالی ہمارے ساتھ کبھی بھی ایسا نہ ہونے دے. ہم نے بات کی کیسے ابراہیم علیہ السلام نے مصر چھوڑا اور فلسطین گئے. ہم نے بات کی کیسے اللہ سبحانہ و تعالی نے نوازا ابراہیم علیہ السلام کو مختلف طریقوں سے. اس نے انہیں رزق عطا کیا، اس نے انہیں ریوڑ عطا کیا، انہوں نے سخت محنت کی کاروبار کے حوالے سے، اور انہوں نے اکٹھا کیا جو کچھ بھی ان کے پاس تھا اور دعوت دینی شروع کی. اور جب دیکھا کہ لوگ ان سے حسد کرتے ہیں، وہ لوٹے فلسطین. وہاں وہ کافی عرصہ رہے، لیکن اللہ نے انہیں اولاد سے نہ نوازا، ان کی کوئی اولاد نہ تھی. کافی عرصے کے بعد جب ان کی زوجہ سارا نے محسوس کی ان کی اچھائی، کہ وہ ہر وقت دعا کرتے رہتے ہیں کہ یا اللہ مجھے اولاد عطا فرما جو پاکیزہ ہو اور تیری تابع داری کرے، ایسی اولاد جو تیری ایسے ہی اطاعت کرے جیسے میں نے کی، ایسی اولاد جو تیری فرما بردار ہو جیسے میں ہوں. یہ دعا یاد رکھیں، ابراہیم علیہ السلام کی جو پرقوت تھی اور ان کا یہی مطلب تھا. انہوں نے ایسی دعا نہ کی تھی جس کا وہی مطلب نہ ہو، لہذا ان کی زوجہ نے انہیں دینے کا فیصلہ کیا. وہ کنیز جو ان کے پاس تھی شادی کے لیے، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے فیصلہ کیا ابراہیم علیہ السلام کو نوازنے کا بچے کے ساتھ کئی برس بعد. روایت ہے کہ ان کی عمر 86 برس تھی جب اسماعیل علیہ السلام کی ولادت ہوئی. وہ کبھی مایوس نہ ہوئے، اور وہ جانتے تھے کہ مایوسی کی کوئی وجہ نہیں. ایک آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی ابراہیم علیہ السلام کے متعلق کہتا ہے، من يقنط من رحمة ربه إلا القوم الضالون. کون مایوس ہو سکتا ہے اپنے رب کی رحمت سے ماسوائے ان کے جو مکمل گمراہ ہیں.
لہٰذا ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی بھی نہیں. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے انہیں بچے سے نوازنے کے بعد کچھ عرصے بعد ہدایت دی کہ لے جائیں اپنی اس زوجہ اور بچے کو, مطلب ماں اور بچے کے ہمراہ سفر پر روانہ ہوں. اب بہت سی روایات میں کہا جاتا ہے کہ در حقیقت کیا ہوا اور وہ کیوں روانہ ہوئے, تاہم یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ تمام ہم تک آئیں اہل کتاب سے. اور اہل کتاب یاد رکھیں کیونکہ یہودی اور عیسائی پیروی کر رہے ہیں پیغمبران کی, جو کہ اسلام کے پیغمبران ہیں. در حقیقت کسی مرحلے پر وہ اللہ کی جانب سے بھیجے گئے تھے, لیکن چونکہ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مسرت کیا, انہوں نے پوری کوشش کی ظاہر کرنے کی کہ ان کا حسب نسب عالی شان نہ تھا. استغفراللہ, اللہ ہمیں محفوظ رکھے. لہذا اس وجہ سے انہوں نے تذکرہ کرنا شروع کیا کہ کیسے نفرت کی گئی ماں اور بچے سے, اور سارا علیہ السلام ان سے اکتا چکی تھی, اور انہوں نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ انہیں لے کر دور چلے جائیں. یہ یقیناً ایک اسرائیل روایت ہے, جس کا مطلب ہے یہ ہم تک اہل کتاب سے آئی, لیکن ہمیں پختہ یقین ہے کہ یہ ہدایت من جانب اللہ تھی کہ بچے کو لے جائیں اور والدہ کو, اور سفر جاری رکھیں حتیٰ کہ وہ ایک مخصوص مقام پر جا پہنچے جو مکمل طور پر بنجر تھا. اس پر کچھ بھی نہ تھا, یہ محض زمین تھی اور یہ بے حد گرم جگہ تھی, اور اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے اور یہ مکہ کی وادی ہے. جب وہ مکہ مکرمہ پہنچے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ایک ہدایت جاری فرمائی. سبحان اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں فرمایا چھوڑ دو اس عورت اور بچے کو اور چلے جاؤ, ہماری عبادت کے لیے جاؤ, ہم چاہتے ہیں تم چلے جاؤ. ابراہیم علیہ السلام اطاعت گزار تھے, ہم سب جانتے ہیں وہ مسلمان تھے, وہ ہمیشہ کہتے ہیں وانا اول المسلمین, میں اطاعت گزاروں میں اولین رہنا چاہتا ہوں. یاد رکھیں اصطلاح مسلمان وہ جو اطاعت کرتا ہے فرمان کی اللہ کے سبحانہ و تعالیٰ کے, لہٰذا اگر آپ اطاعت کریں آپ مسلمان ہیں. لہٰذا ابراہیم علیہ السلام نے فیصلہ کیا چھوڑنے کا اپنی بیوی اور اپنے بچے کو, اور ان کے پاس تھوڑا بہت کھانا موجود تھا, روایت ہے کہ ایک یا دو روز کی خوراک اور پانی موجود تھا, اور انہوں نے چلنا شروع کیا. ان کی زوجہ نے ان کی جانب دیکھا اور سوال کرنے لگی آپ کہاں جا رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے جواب نہ دیا, بس چلتے رہے, اور انہوں نے سوچا محض ایک ہی چیز یہاں ہو سکتی ہے, یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہو سکتی ہے. لہذا انہوں نے کہا اللہ امرک بہذا, کیا اللہ نے ہی آپ کو یہ ہدایت فرمائی ہے؟ تب انہوں نے کہا ہاں, اور چلتے رہے. اس لمحے انہوں نے بھی سر تسلیم خم کیا, اور انہوں نے فیصلہ کیا مزید سوالات نہ کرنے کا, اور وہ جانتی تھی یہی حقیقت ہے کہ اللہ ان کی دیکھ بھال کرے گا. اب جیسے ہی وہ روانہ ہوئے انہوں نے دعا کرنا شروع کی, اللہ سے دعا کرتے ہوئے, یا اللہ میں نے چھوڑا تیری خاطر, تیری ہدایت تھی, تو نے ایسا کرنے کا فرمایا. ایک بات یاد رکھے بھائی اور بہنوں, ہدایات جو ابراہیم علیہ السلام کو دی گئی تھی ان میں سے بہت سی ان کے لیے اس وقت محض قابل توجہ چیز ذریعہ تھی کہ یہ کہاں سے آئیں, کیا یہ قابل فہم ہے یا نہیں, یہ ان کے لیے قابل توجہ نہیں تھا. مطلب انہوں نے اس کی پرواہ نہ کی, یہ قابل فہم تھی یا نہیں یہ ایک دوسرا مسئلہ تھا, یہ حقیقت کہ یہ تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے, یہ ان کی اطاعت کے لیے کافی تھا. یہ ابراہیم علیہ السلام کی خصوصیت تھی, اور اس کے نتیجے میں وہ بات جانے گئے بطور, اللہ فرماتا ہے واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اللہ نے ابراہیم کو قریبی دوست بنا لیا. خلیل ایک دوست ہے, وہ اللہ کے دوست بن گئے, کیونکہ قطع نظر اس کے کہ اللہ نے کیا فرمایا. اگرچہ یہ ناقابل فہم تھا انہوں نے اطاعت کی, کیونکہ وہ جانتے تھے یہ کہاں سے آئیں, جبکہ ہمارے پاس ہدایات ہیں جو قابل فہم ہیں, ہم جانتے ہیں یہ ممنوع ہے, ہم جانتے ہیں یہ احکامات ہیں, پھر بھی ہم سوال کرتے رہتے ہیں یہ کیوں یا وہ کیوں, جبکہ اللہ تعالیٰ کی ہدایات کی اطاعت میں ہمیں بھی ان میں سے ہونا چاہیے جو پیروی کرتے ہیں. لہذا جب وہ روانہ ہوئے انہوں نے فرمایا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, اے اللہ میں انہیں پیچھے چھوڑ آیا اپنے کنبے کو اس وادی میں مقدس گھر کے قریب. اب یہ بیان کیا جاتا ہے کہ مقدس گھر یہ کب تعمیر ہوا, وہ یا تو کسی ایسی چیز کی بات کر رہے تھے جو تعمیر ہونے والی تھی,
یا وہ کسی ایسی چیز کی بات کر رہے تھے جو عرصہ دراز سے وہاں موجود تھی؟ کیونکہ بمطابق کچھ روایات یہ تعمیر کیا سب سے پہلے آدم علیہ السلام نے، لیکن ہمارے پاس کوئی ٹھوس شہادت نہیں ہے اس سے متعلق، لیکن ہم جو جانتے ہیں اسے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا، چاہے یہ وہاں پہلے سے موجود تھا جو سیلاب وغیرہ سے تباہ ہو گیا یا کچھ بھی ہوا، اللہ بہتر جانتا ہے۔ تاہم وہ تذکرہ کر رہے تھے اللہ نے انہیں ہدایت کی کہ وہ جائیں اور انہیں وہاں چھوڑ دیں، لہٰذا وہ وہی الفاظ اس جگہ کے بارے میں فرما رہے ہیں، لہٰذا انہوں نے فرمایا ربنا لیقیموا الصلاۃ، اے اللہ میں نے انہیں وہاں چھوڑا تاکہ کر سکوں تیری عبادت اور نماز پڑھ سکوں، تاکہ میں تیری عبادت کر سکوں یا جا کر میں تیرا نام لے سکوں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بتایا بابت وقت اور مقام، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت کی کہ چلے جائیں، لہذا وہ چل پڑے اور چلتے رہے۔ تب انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا فَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهُوِي إِلَيْهِمْ وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ۔ انہوں نے فرمایا اے اللہ لوگوں کے دل مائل فرما اس وادی کی جانب، لوگوں کے دل مائل فرما اس جگہ کی جانب، اور انہیں فراوانی نعمت عطا فرما تاکہ وہ تیرے شکر گزار ہو۔ اس وقت تک وہاں کوئی نہ تھا اور کچھ رونما نہ ہوا تھا، اور میں جانا چاہتا ہوں اس دور میں جیسا کہ اس آج رات اس مسجد میں چند ہزار لوگ موجود ہیں اور یہ بھری ہوئی ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ اس وقت اس جگہ پر جہاں والدہ اور بچے کو چھوڑا گیا میرا اور آپ کا دل بھی وہاں ہے، کیا مانتے ہیں؟ سبحان اللہ، یہ دعا تھی ابراہیم علیہ السلام کی، اور وہاں اگر ہم اصطلاح استعمال کریں کھچا کھچ بھری ہوئی، واللہ یہ کافی نہ ہوگا بیان کرنے کے لیے وہاں کی بھیڑ، اللہ اکبر، یہ اتنی پرہجوم ہے۔ اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں اور اسے کر رہے ہیں وسیع اور وسیع سے وسیع تر، اور قطع نظر اس کے کہ وہاں اسے کتنا وسیع کر رہے ہیں، یہ کبھی کافی نہ ہوگی۔ سبحان اللہ، یہ دعا تھی ابراہیم علیہ السلام کی، جب اللہ نے نوازا تو پوری طرح نواز دیا۔ انہوں نے کہا اے اللہ لوگوں کے دل اس جگہ کی جانب راغب فرما، کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہمارے دلوں میں مکہ کی تڑپ نہیں؟ اگر ہمارے بس میں ہو تو ہم سب وہاں ہوں ابھی اسی وقت۔ سبحان اللہ، اللہ سبحان تعالی ہمیں وہاں لے جائے بار بار۔ تب انہوں نے کہا اللہ انہیں فضیلت عطا فرما، انتہائی آغاز سے مکہ میں پیداوار حیران کن ہے، یہ ہر جانب سے آتی ہے اور اسے لوگ وہاں کھاتے ہیں پیتے ہیں اور بانٹتے ہیں، اور لوگ دنیا کے مختلف حصوں سے وہاں چیزیں لاتے ہیں اور خرید و فروخت کرتے ہیں۔ اگر آپ آج کے بہترین کیلے اور سیب لے جانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کو مکہ میں ملیں گے۔ یہ دعا ہے ابراہیم علیہ السلام کی۔ بہرحال جیسا کہ انہوں نے دعا کی وہ چلتے رہے، اور اللہ تعالیٰ اب تذکرہ فرماتا ہے تاریخ میں، ہم جانتے ہیں داستان کے متعلق کہ کیا ہوا اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ، ایک چھوٹا بچہ، اس نے ماں کا دودھ پیا اور تب خوراک ختم ہو گئی اور ہر چیز خوش ہو گئی، سبحان اللہ، اور ماں نے بچے کی جانب دیکھا اور اس نے کہا نہیں مجھے خوراک تلاش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، لہٰذا انہوں نے اوپر پہاڑی پر جانے کا فیصلہ کیا، کوہ صفا پر، وہ پہاڑ پر گئیں اور انہوں نے دیکھا کیا وہاں کچھ ہے؟ کچھ نہ تھا، کوئی زندگی نہیں، کوئی حرکت نہیں، کچھ بھی نہیں، لہٰذا وہ نیچے آئیں اللہ سے دعا کرتے ہوئے، اور جب وہ نیچے پہنچی وہ بھاگی۔ وہ کیوں بھاگ رہی تھی؟ کیونکہ وہ دوسری جانب ایک اور پہاڑی پر جانا چاہتی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ کوئی گزر جائے دوسری جانب سے جبکہ وہ نیچے ہو، لہٰذا وہ مخصوص جگہ پر دوڑی اور تب وہ اوپر چڑھی، وہ مروہ پر تھی۔ انہوں نے دوبارہ دعا کی خوراک کے لیے، یا اللہ ہماری بھلائی فرما، یا اللہ تو ایسی ہستی ہے یقیناً تو ہمیں نیچا نہیں دکھائے گا، اور دو مرتبہ وہ گئی اوپر اور نیچے اور نیچے سے اوپر، اللہ اکبر، دعا کرتے ہوئے، دیکھتے ہوئے، تلاش کرتے ہوئے۔ تب انہوں نے سنی ایک آواز، اور انہوں نے دیکھا یہ آواز کیسی ہے، اور وہ نیچے آئیں اور انہوں نے دیکھا جہاں بچہ تھا وہاں سے چشمہ ابل رہا تھا، سبحان اللہ، وہاں سے پانی کا چشمہ ابل رہا تھا۔ انہوں نے اسے دیکھا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد وہ نیچے بیٹھ کے اور پانی کو جمع کرنا شروع کیا،
لہذا انہوں نے بنایا ایک حوض، اس کا ڈھانچہ بالکل چھوٹا، حوض نما ڈھانچہ اپنے ہاتھوں سے، گارے سے، ریتلی اور چکنی مٹی سے جو گیلی ہو کر گارا بن گئی تھی، اور ساتھ ساتھ کہتی گئیں زم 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 زم، مطلب ٹھہر جا، رک جا، ٹھہر جا، کیونکہ اب ہم اسے پینا اور استعمال کرنا چاہتے ہیں، لہذا ٹھہر جا. اس دن سے یہ کنواں موجود ہے جو کہلاتا ہے زم زم، اور آپ کی اطلاع کے لیے یہ ابھی بھی ابل رہا ہے، یہ اس لمحے پھوٹ رہا ہے ہزاروں گیلن فی گھنٹہ، اور دنیا بھر سے لاکھوں لوگ اس سے پیتے ہیں. ہم میں سے ہر کوئی جانتا ہے کہ ہم کس بابت بات کر رہے ہیں، اور آپ کی اطلاع کے لیے صرف ایک تاریخی روایت ہے اس کنویں سے متعلق جس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، کسی نے بھی پیش نہیں کی کوئی اور کہانی زمزم سے متعلق، لہذا یہ ٹھوس شہادت ہے. تاریخ کے مطابق یہ زمزم کا کنواں موجود ہے حاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کے اس مخصوص وقت سے. حیران کن. اب اس میں سبق ہے کہ زندگی میں ہم میں سے کچھ کو اللہ نے کس قدر کمتر سطح پر رکھا ہے. اللہ سے کبھی مایوس نہ ہو، دعا کریں کہ اللہ آپ کو رزق عطا فرمائے جو آپ کے لیے اچھا ہو، رزق جو آپ کے لیے کافی ہو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کوئی فائدہ نہیں محض دعا کر کے گھر میں بیٹھ کر آرام کرنے کا، سوچتے ہوئے کہ چھت پھٹے گی اور سونا گنا شروع ہوگا. اگر ایسی کوئی چیز آپ نے سوچی تو وہ چوہا ہو سکتا ہے. ہاں، اس میں ہمارے لیے سبق ہے کہ جد و جہد درکار ہوتی ہے، اور آپ کو اس جد و جہد کی ضرورت ہے. کیا آپ جانتے ہیں حاجرہ علیہ السلام نے کیا کیا؟ وہ اوپر چڑھی اور انہوں نے تلاش کی، انہوں نے دعا کی، وہ نیچے اتری، وہ دوبارہ اوپر گئیں، انہوں نے دعا کی. جب ہم حج کے لیے جاتے ہیں ہمیں اسے دہرانا ہوتا ہے، ہم پر اللہ تعالیٰ کی احتیاط کی قدردانی کے لیے. لہذا یہ زمزم کی کہانی ہے، اور یہ ہے ایک انتہائی دلچسپ کہانی پانی کی جو اس مخصوص جگہ سے پھوٹ پڑا. زمزم کی کہانی یہ اب بھی بہہ رہا ہے. کچھ دیر کے بعد پرندے آنا شروع ہوئے. جب پرندوں نے آنا شروع کیا اور انہوں نے وہاں سے پینا شروع کیا، صحرا کے وسط میں، صحرا کے وسط میں وہاں کوئی زندگی نہ تھی، اور قافلے وہاں سے گزرتے اور وہ تپش کے ان لمحات میں پرندے وہاں دیکھ رہے تھے. وہ پرندوں کو کیوں دیکھ رہے تھے؟ پرندوں کے شکار کے لیے، بلکہ جہاں کہیں آپ کو پرندے دیکھیں تو آپ جانتے ہیں کہ وہاں قریب پانی ہے. لہذا جرہم قبیلہ گزر رہا تھا اس علاقے سے، اور انہوں نے کچھ پرندے دیکھے صحرا کے وسط میں. وہ اس کی توقع نہیں کر رہے تھے، لہذا انہوں نے دیکھنے کا فیصلہ کیا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے، اور انہوں نے کسی کو بھیجا، جاؤ اور دیکھو یہ پرندے کس جانب اڑ رہے ہیں. لہذا وہ پرندے گئے اور اس کنویں کے گرد بیٹھ گئے، اور پانی بہ رہا تھا اور وہ پی رہے تھے، اور اس مسافر نے دیکھا ایک عورت کو چھوٹے بچے کے ہمراہ. لہذا وہ واپس جرہم کے قبیلے کے لوگوں کے پاس آیا اور انہیں بتایا. وہ بہت حیران ہوئے، اور وہ آئے اور وہ جانتے تھے یہ ایک معجزہ ہے. لہذا انہوں نے اس عورت سے پوچھا، اگر برا لگے تو ہم یہاں رک جائیں. کیوں؟ کیونکہ یہاں سے پانی بہ رہا ہے، پانی ابل رہا تھا. ایسا نہیں ہوتا تھا اس مخصوص صحرا میں، ایسا نہیں ہوتا تھا، پانی ابل رہا تھا نیچے سے. لہذا جب انہوں نے ان سے سوال پوچھا، انہوں نے ان کی جانب دیکھا اور خوبصورتی سے جواب دیا. اول دیکھیں وہ کس قدر دیانتدار تھے، وہ اچھے لوگ تھے. اگر کوئی اور ہوتا تو وہ ان دونوں کو غائب کرتے یا انہیں ہلاک کر دیتے اور پانی پر قبضہ کر لیتے، کیونکہ صحرا میں وہ دونوں تنہا تھے. یا وہ آتے اور انہیں غلام بنا لیتے یا قید کر لیتے اور پانی پر قبضہ کر لیتے. مگر نہیں، انہوں نے اس خاتون سے پوچھا کہ دیکھو کیا ہم یہاں مقیم ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے تھے یہ معجزہ ہے، اور اس سے بھی وہ جان گئیں کہ یہ اچھے کردار کے لوگ ہیں، وہ منظم اور با مہذب لوگ ہیں. لہذا انہوں نے کہا کہ ایک شرط پر رک سکتے ہو، یہ پانی ہم سے منسوب ہے، تم سے نہیں. ہم تم سے اسے پینے کی اجازت دیں گے، لیکن یہ ہماری ملکیت ہے، تمہاری نہیں، لہذا آپ اسے پی کر استفادہ کرو. لیکن سبحان اللہ، یہ آپ کا نہیں ہے. اس دن سے زمزم بکا نہیں، آج کے دن تک ہم سب سے منسوب ہے، ہم اس سے پی سکتے ہیں، کیونکہ یہ زمزم امت کے لیے ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہم اسے پیتے ہیں ماشاءاللہ. عام طور پر جب آپ ادائیگی کرتے ہیں تو وہ ہوتی ہے کین کے لیے. اللہ تعالی ہمیں معقول لاگت والے کین عطا فرمائے، کیونکہ کبھی کبھار کین کی قیمت نامعقول ہو جاتی ہے. لہذا وہ وہاں مقیم رہے خوشی سے، اور انہوں نے چھوٹے بچے سے بہت پیار کیا، انہوں نے بچے کو بھی اپنا چاہا، اور جب بچہ بڑا ہوا انہوں نے اسے عربی سکھائی. وہ خالص عرب تھے،
انہوں نے اسے عربی سکھائی اور انہوں نے سکھائی اخلاقیات, اور جیسے جیسے وہ پروان چڑھے ان کے والد آتے اور چلے جاتے. ان کے والد ابراہیم علیہ السلام ایک مرتبہ جب وہ واپس آئے انہوں نے دیکھا ماشاءاللہ یہ سلسلہ ہے, اور وہ اسے بہت خوش تھے, لہٰذا وہ آتے اور چلے جاتے. اور اس کے بعد ایک دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے کسی چیز کا جو رونما ہو. جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام مکہ آئے اور وہ لیٹے ہوئے تھے, انہوں نے خواب دیکھا اور انہوں نے خواب کو اپنے بیٹے سے منسلک کیا. اگلے دن وہ اپنے بیٹوں کو ایک جانب لے گئے اور اپنے بیٹوں کو بتایا. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا تذکرہ قرآن میں فرماتا ہے فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. جب ان کا بیٹا اتنا بڑا ہو گیا کہ وہ ان کے ساتھ گھومتا اور سفر پر جاتا اور واپس آتا, انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا اے میرے بیٹے, مجھے خواب میں ہدایت دی گئی ہے اللہ تعالیٰ کی جانب سے تمہیں قربان کرنے کے لیے, لہذا تمہارے خیال میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. انہوں نے کہا اے میرے والد, وہی کریں جس کا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے, کریں جیسا اللہ نے آپ کو حکم دیا اور آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے. فکر نہ کریں. اب ان کی دعا جو انہوں نے دعا مانگی تھی کہ اللہ میرے بچوں کو بنا دے اطاعت گزار, میری مانیں جیسے میں اطاعت کرتا ہوں, بچے کو دیکھیں, فلفور انہوں نے سر تسلیم خم کیا. انہوں نے ایک لمحے کے لیے بنا سوچا انہوں نے کہا اے میرے والد, وہی کریں جس کی آپ کو ہدایت کی گئی, آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے. اللہ اکبر. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ. اللہ فرماتے ہیں ان دونوں نے اطاعت میں سر تسلیم خم کیا. مختصر بیان کرتے ہوئے کہ کیا ہوا تھا, انہوں نے لیا اسماعیل علیہ السلام کو اور چل پڑے, اور انہوں نے اپنا چاقو لیا اور اسے خوب تیز کر لیا. اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے اس کی اطاعت کی جو ان کے لیے قابل فہم نہ تھا, بلکہ وہ جانتے تھے یہ من جانب اللہ تعالیٰ ہے. انہوں نے کبھی اللہ سے سوال نہ کیا بابت اس ہدایت کے. جب انہیں ایسا کرنے کا کہا گیا انہوں نے کہا, جب انہیں کنبہ چھوڑنے کا کہا گیا انہوں نے چھوڑ دیا, اور جب انہیں قربانی کا کہا گیا وہ تیار ہو گئے, اور بیٹا بھی تیار ہو گیا اور بیٹی نے جانے کا فیصلہ کیا. ایک روایت میں ہے کہ انہوں نے کہا میری والدہ کو مت بتائیے گا, انہیں اکیلا چھوڑ دے, پہلے اس فرض سے صبح دوش ہو تب دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اور وہ چلے گئے. اور روایت ہے کہ شیطان ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا تین مواقع پر, انہیں سوچنے پر مجبور کرنے کے لیے, ان کے دل کی پڑتال کے لیے کہ کیا ہے یہ ایک کامل پاکیزہ دل ہے, کہتے ہوئے آپ یہاں کیا کر رہے ہیں, یہ حتمی آزمائش تھی, کوئی نبی نہیں نہ ہی کوئی انسان اس قسم کی آزمائش سے آزمایا گیا اللہ تعالی کی جانب سے کہ قربان کرے اپنی اکلوتی اولاد کو جو پیدا ہوئی 86 برس بعد, کسی کو نہیں. لیکن وہ جانتے تھے چونکہ یہ اللہ کی ہدایت ہے, میرے بیٹے کی حیثیت ثانوی ہے, اللہ کی پہلی ہے. عزیز بھائی اور بہنوں, میں یہاں ایک لمحے کے لیے رکنا چاہتا ہوں. ہماری زندگیوں میں ہمارے بچے ہیں, ہم خوش ہیں, اول ان کے لیے جو بے اولاد ہیں ہم دعا کرتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کبھی مایوس نہ ہوں رحمت سے بے حد رحم کرنے والے کی. وہ جو اس کی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں وہ گمراہ ہیں, وہ اسے نہیں پہچانتے, وہ اس کا منصوبہ نہیں سمجھتے. بعض اوقات اللہ آپ کو بچا رہا ہوتا ہے کسی نقصان سے, کوئی چیز آپ کو عطا نہ کرتے ہوئے جو آپ سمجھے بہتر ہے, اور کبھی کبھار وہ چاہتا ہے کہ آپ دعا کرتے رہیں, لہٰذا وہ آپ کو کچھ عطا نہیں کرتا اور آپ دعا کرتے رہتے ہیں. لہذا اس صورت میں ہمارے لیے سبق ہے. نمبر دو, وہ جن کی اولاد ہے, جب کبھی ہم استعمال کریں لفظ محبت اپنے بچوں کے لیے, ہمیں یاد رکھنا چاہیے محبت کا یہ مطلب نہیں کہ وہ جو چاہے انہیں دے دیا جائے حتیٰ کہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے, قطن نہیں. جب اللہ کی ہدایت کا معاملہ ہو تو وہ سب سے مقدم ہے. ہم یقینی بنائیں کہ ان کا نظم و ضبط ایسا ہو جس سے خدا راضی ہو جائے, یقینی بنائیں کہ ان سے مناسب طور پر گفتگو کریں, یقینی بنائیں کہ ہمارے بچے اس انداز سے پروان چڑھیں کہ ماں بہن ہمارے اور اللہ کے
وہ بیچ میں نہ آئیں، بالکل نہیں، اللہ مقدم ہے، باقی سب ثانوی۔ اور ایسا کرنا کچھ مشکل نہیں، ہمیں محض نظم و ضبط چاہیے اور اطاعت کرنے کی قابلیت اللہ تعالیٰ کی۔ اور آپ کی اطلاع کے لیے، اللہ نے ہمیں ہدایت نہیں کی اپنی اولاد قربان کرنے کی، قطن نہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت کرتا ہے ان کی نشو نما کی درست انداز سے۔ تب جب وہ چلے گئے، انہوں نے شیطان کو کنکریاں ماری۔ یہی وجہ ہے اب ہمیں اس فریضے کی ادائیگی کے لیے جانا ہوتا ہے حج کے لیے ہر سال، یا یوں کہیں کہ ہر سال حج ہوتا ہے اور ہم زندگی میں ایک بار جاتے ہیں، لیکن ہم اس عمل کو دہراتے ہیں کنکریاں مارتے ہوئے یا اس مخصوص جگہ پر کنکریاں پھینکتے ہوئے، جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا تھا۔ فرق یہ ہے کہ شیطان وہاں موجود نہیں، لیکن ہم اپنے اندر کے شیطان کو بھگاتے ہیں، ہر کنکر کے ساتھ ایک بڑی غلط عادت سے چھٹکارا پاتے ہیں۔ لہذا اگر ہم نے 47 یا 49 کنکریاں ماری 30 دن کے اختتام تک، تو ہمیں اپنے اندر موجود 49 چھوٹے شیطانوں سے چھٹکارا پانا چاہیے، بری عادات سے جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے، اور انہیں وہیں منا میں چھوڑ دیں۔ لہذا اب ہم واپس آئیں، ہم پاکیزہ ہوں، ہمارا یہی مقصد ہونا چاہیے۔ لہذا ابراہیم علیہ السلام نے اس شیطان کو شکست دی اور چلتے رہے، رغم للشیطان، اس کے خلاف جو شیطان چاہتا تھا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب انہوں نے اپنے بچے کو لٹایا نیچے، اور انہوں نے بچے کو لٹایا ایک جانب اس انداز سے کہ وہ اپنے بچے سے آنکھیں نہ ملا سکیں اور شکار نہ ہو، اب طریقہ اپنے بچے کا خون دیکھ کر، اللہ سبحانہ وتعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے کہ کیسے اس نے بچے کو بدل دیا جنت کے مینڈے سے۔ اللہ فرماتا ہے، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، پہلے اللہ فرماتا ہے، وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا۔ اللہ اکبر، ہم نے بدل دیا اس مینڈے کے ساتھ جنت کے، اور ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کیا مینڈے کو جنت کے، اور انہوں نے دیکھا اور دیکھا کہ یہ مینڈا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے پکارا، اے ابراہیم، تم در حقیقت ہمارے ساتھ راست گو ہو، ہم نے تمہاری آزمائش کی اور تم سرخرو ہوئے، اب تم مانگ سکتے ہو جو تم چاہتے ہو، سب کچھ تمہارا ہے۔ اللہ اکبر، یہ حتمی آزمائش تھی، اور اس آزمائش میں کامیابی نہ صرف باپ کے لیے تھی بلکہ بچے کے لیے بھی تھی۔ اب سب کا الہامی کتاب کے لوگ کہتے ہیں کہ قربانی تھی اسحاق کی، نہ کہ اسماعیل کی۔ اسحاق اس وقت پیدا بھی نہ ہوئے تھے، وہ تب وہاں موجود نہ تھے، اور یہ سب مکہ المکرمہ میں ہوا، لہٰذا اس میں اختلاف کا کوئی فائدہ نہیں۔ تاریخی لحاظ سے یہ ثابت شدہ ہے تاریخ میں کہ اسحاق علیہ السلام وہاں نہ تھے، کیونکہ اس کے بعد اللہ قرآن میں فرماتا ہے، ایک مرتبہ اللہ نے انہیں پکارا اور انہیں بتایا کہ ہم نے اسے بدل دیا ایک قربانی کے مینڈے کے ساتھ جنت سے۔ تب اللہ فرماتا ہے، اور ہم نے اسے خوشخبری دی اور ایک اور بیٹے کی جو اسحاق تھے، کہ وہ پیدا ہوں گے۔ لہذا یہ دوسرا بچہ تھا۔ لہذا اللہ تعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے اس خوبصورت داستان کا قرآن میں، اور ہم نے یہ سنی، اللہ فرماتا ہے، ان هذا لهو البلاء المبین، در حقیقت یہ بے حد واضح آزمائش تھی اللہ تعالیٰ کی جانب سے، یہ واضح آزمائش تھی اللہ تعالیٰ کی جانب سے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ہم نے اسے عطا کی ایک اور بچے کی خوشخبری، اور اللہ فرماتا ہے، اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ، ایسے ہی ہم نیکوکاروں کو اجر دیتے ہیں، تو کوئی بھی جو نیکی کرے انہیں حوصلہ کرنا چاہیے اور اللہ کے احکامات کی پیروی کرے، کسی مرحلے پر اللہ ان کو یوں خوشحال کرے گا کہ انہوں نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ اب اسماعیل علیہ السلام مکہ المکرمہ میں پروان چڑھے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہوئے، اور وہ دونوں، اللہ تعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے کہ کیسے انہوں نے کعبہ کی تعمیر، انہوں نے تعمیر کیا کعبہ۔ اللہ فرماتا ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور یاد کرو جب ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے کعبہ تعمیر کیا اور اٹھائیں اس کی دیواریں اور انہیں اونچا کیا حیران کن طریقے سے، وہ اللہ سے دعا کرتے یہ کرتے ہوئے
وہ دعا کیا تھی؟ کیا تھی دعا؟ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اے اللہ اسے ہماری جانب سے قبول فرما. اے اللہ ہم تیرے گھر کی تعمیر کر رہے ہیں, کیونکہ ایک دن ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو تیر تیز کرتے دیکھا جیسا کہ وہ بیٹھے تھے, اور انہوں نے کہا میرے بیٹے ادھر آؤ. اللہ نے مجھے ہدایت فرمائی ایک گھر کی تعمیر کی. انہوں نے کہا والد میں آپ کے ساتھ ہوں. اے والد میں آپ کے ساتھ ہوں. چلیں ہم اسے بناتے ہیں. تصور کریں کوئی سوال نہ کیا. آج ہم اپنے بیٹے سے کہیں کہ یہ کرنا ہے تو وہ کہتے ہیں ہاں دیکھیں گے. جب آپ کہیں بیٹے مجھے یہ تو دو, وہ کہتے ہیں ڈیڈ آپ خود لے لیں. کیا اللہ نے آپ کو بھی ہاتھ نہیں دیے؟ یہ ایک مخصوص جواب ہے آج کل کے بچوں کا, کیونکہ غالباً جب ہمارے والدین نے ہم سے کہا تو شاید ہم نے بھی دیے ہوں گے کچھ منفی بیانات. اللہ تعالی ہم سب کو اولاد سے نوازے جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو. لہذا اس میں ہمارے لیے سبق ہے. جیسے انہوں نے اس کی تعمیر شروع کی یہ کچھ اونچا ہوا, جب یہ کچھ اونچا ہوا تو کیا رونما ہوا؟ ابراہیم علیہ السلام حاصل کر رہے تھے اینٹے یا پتھر اسماعیل علیہ السلام سے. اس میں کوئی مسالہ یا سیمنٹ استعمال نہ ہوا تھا, یہ محض تھا پتھر کے اوپر پتھر, پتھر کے اوپر پتھر, ہر کوئی ایک دوسرے میں فٹ ہو رہا تھا ایک دوسرے کے بعد. اس طرح جیسے ہم نے بتایا جب نوح علیہ السلام نے کشتی تعمیر کی تھی. لہذا کیا ہوا؟ جیسے ہی وہ کچھ بلند ہوا اور وہ بھی اونچے ہوئے, لہذا اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر ایک مخصوص پتھر کو توفیق دی جس پر وہ کھڑے تھے کہ وہ بھی کسی قدر اونچا ہو جائے, اور انہوں نے اسے رکھا. تب وہ کچھ نیچے ہوا وہ اگلا اٹھاتے, تب وہ یہ کچھ اور اوپر ہو جاتا اور وہ اسے رکھتے اور پھر نیچے ہو جاتا. وہ جانتے تھے کہ یہ اللہ ہے, یہ اللہ کا گھر ہے, اس نے ہمیں کئی بار دکھایا کہ یقیناً وہ ہمارے ساتھ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے. اور جب گھر تعمیر ہو چکا تو وہاں ایک کارنر تھا. ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہ میں چاہتا ہوں رکھنا ایک مناسب پتھر اس کارنر میں جو اس کارنر میں فٹ بیٹھ جائے, اور انہوں نے ایسے پتھر کی تلاش شروع کی. اور اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ وہ اس پتھر کو رکھے, اور اسماعیل علیہ السلام نے بھی تلاش کیا لیکن تلاش نہ کر سکے. اور بعد میں اسماعیل علیہ السلام واپس آئے اور خوبصورت پتھر وہاں دیکھا. انہوں نے کہا یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا اللہ نے مجھے جنت سے یہ پتھر بھیجا ہے. جنت سے یہ پتھر آیا ہے اور ہم اسے حجر اسود پکارتے ہیں آج. یہ ایک روایت کا تذکرہ ہے کہ چٹان شروع میں مختلف رنگ کی تھی, یہ سفید تھی, لیکن لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے جیسا کہ اس کا بوسہ لیتے ہیں اس کا رنگ تبدیل ہو گیا اور سیاہ بن گیا. تاہم ہم اسے حجر اسود کے طور پر جانتے, ہم اسے بطور سیاہ پتھر جانتے, آغاز سے ہم اسے بطور سیاہ پتھر جانتے, اور یہ وہاں رکھا گیا. لہذا یہ ایک اور معجزہ تھا. اب کیا آپ تیسرا معجزہ سننا چاہتے ہیں؟ جب انہوں نے تعمیر مکمل کر دی وہ دعا کر رہے تھے ربنا وجعلنا مسلمین لك. یا اللہ ہم دونوں کو بنا اپنا اطاعت گزار. وہ اسی میں دلچسپی رکھتے تھے. یا اللہ ہمیں بنا اطاعت گزار اور ہمیشہ تیرے احکامات کی پیروی کرنے والا, اور انہوں نے اس پر بس نہ کی. ومن ذریتنا امتا مسلمتا لك. اور یا اللہ ہماری نسل کو بھی ایسا بنا جو تیری اطاعت گزار ہو. لہذا انہوں نے دعا کی اپنے لیے, اپنے بیٹے کے لیے اور اپنی آنے والی نسل کے لیے. میرے عزیز بھائی اور بہنوں, جب ہم دعا کرتے ہیں کبھی کبھار ہم اس میں اتنے خود غرض ہوتے ہیں. ہم اپنے لیے دعا کرتے ہیں یا اللہ مجھے عطا فرما, مجھے عطا کر, مجھے عطا کر, میں یہ چاہتا ہوں, میں یہ چاہتا ہوں. ہم اپنے بچوں کو بھول جاتے ہیں, ہم اپنی اولاد کو بھول جاتے ہیں, اور ہم ان کو فراموش کر دیتے ہیں جو ہمارے حسب نسب سے ہوں گے اللہ کی رضا سے یوم قیامت تک. اللہ سبحانہ وتعالیٰ انہیں عطا فرمائے ہمارے بچے اور ہمارا سلسلہ نسب جو وہاں موجود ہوں گے. اس وقت جب عیسیٰ علیہ السلام واپس روئے زمین پر آئیں وہ ان میں سے ہوں جو ان کے ساتھ ہوں, نہ کہ ان میں سے جو ان کے مخالف ہوں. اس حد تک ہمیں جانا چاہیے. لہٰذا ہمیں اسی طرح اللہ سے دعا کرنی چاہیے. اور ایک اور چیز, ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمارے بچوں کو ثابت قدم رکھ, جبکہ ہم خود ثابت قدم نہیں ہیں. یہاں فرق ہے. ابراہیم علیہ السلام ثابت قدم تھے, وہ اللہ کے ہدایات اور احکامات کی اطاعت کرتے, اور تب انہوں نے کہا یا اللہ ہم نے تیری اطاعت قبول کی, ہمیں بنا مزید اپنا اطاعت گزار, اور ہماری اولاد میں سے بھی ان سب کو بنا تیری تابعداری کرنے والوں میں سے. لہذا اللہ تعالیٰ نے ان کی خواہش پوری فرمائی, تیرے حکم کی مزید اطاعت کرنے والے, اور اللہ نے عطا فرمائے تمام پیغمبران جو ان کے بعد آئے, وہ تمام ان کی نسل میں سے تھے. اللہ فرماتا ہے وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ
اللہ فرماتا ہے یاد کرو جب اللہ نے ابراہیم کو بہت سی آزمائشوں سے گزارا, بہت سی مختلف آزمائشوں سے اللہ نے ان کی آزمائش کی, لہذا وہ ان تمام میں پورے اترے. تب اللہ نے فرمایا قال انی جاعلک للناس اماما, اللہ نے فرمایا اے ابراہیم ہم نے تمہیں رہبر بنایا تمام انسانیت کا, ہم تمہیں بنی نوع انسان کا رہبر بنا رہے ہیں. ہم نے آج شام بہت سی پرقوت آیات سنی, پرقوت آیات جہاں اللہ سبحانہ و تعالی فرماتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, ہم چاہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سنت ابراہیمی کی پیروی کریں. جب عبادت کی شفافیت کا معاملہ آتا ہے اور شرک سے بچنے کا, اللہ تعالی ہم سب کو اچھائی عطا فرمائے. لہذا جیسے جیسے وہ دعا کرتے اللہ عطا فرماتا, وہ اور دعا کرتے اللہ انہیں مزید عطا کرتا, اور اچانک چٹان جس پر وہ کھڑے تھے یہ نرم ہو گئی ایک لمحے کے لیے, محض لمحے کے لیے, اور ان کا نقش قدم اس پر ثبت ہو گیا. اور اللہ تعالیٰ اس نقش قدم کا قرآن میں تذکرہ فرماتا ہے, اللہ فرماتا ہے کوئی بھی جو مکہ جاتا ہے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى, جہاں ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کا نقش قدم ہے, حقیقت میں ان کا اپنا نقش قدم, آپ کو نماز پڑھنی چاہیے اللہ کی خاطر اس مقام پر, کہیں بھی اس کے قریب. لہٰذا آج کے دن تک ماشاءاللہ وہ کیا کر چکے, اسے محفوظ بنانے کی غرض سے انہوں نے اسے ڈھانپ دیا, لہٰذا یہ زنگ سے محفوظ ہو گیا, اور انہوں نے رکھی ہے ایک دھات اس کو ڈھانپنے کے لیے, اور یہ مقام ابراہیم کہلاتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم اگر آپ شیشے میں جھانکیں آپ دیکھیں گے دو پاؤں, اور وہ نقش ہے ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کا. آج کے دن تک یہ وہاں موجود ہے, یہ بالکل کعبہ کے ساتھ ہے. عمر رضی اللہ عنہ نے اسے مزید تھوڑا سا پیچھے ہٹوا دیا, اور یہ اس جگہ موجود ہے آج بھی. اگرچہ جب سیلاب آیا تو یہ کچھ اور پرے چلا گیا, لیکن لوگ اسے واپس لے آئے, لیکن یہ وہاں موجود ہے آج کے دن تک. یہ معجزات ہیں اور یہ نشانیاں ہیں ابراہیم علیہ السلام کی. غیر مسلم ہمیں دیکھتے ہیں حج پر جاتے ہوئے, اور وہ نہیں جانتے ہم کیا کر رہے ہیں, ہم دہرا رہے ہیں جو ابراہیم علیہ السلام نے کیا اور جس کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیروی کی, جس کی ہدایت کی گئی تھی. لہذا وہاں نہ صرف ابراہیم علیہ السلام کے جسمانی نقش قدم موجود ہے, بلکہ ان کے روحانی نقش قدم کی پیروی کی ہدایت بھی کی گئی ہے. اور یہ اصل روح بھی ہے مقام ابراہیم کی, نقش قدم کی, لغوی طور پر, ساتھ ہی ساتھ روحانی طور پر بھی. لہذا ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ جب کبھی ہم مکہ مکرمہ جائیں ہم عمرہ ادا کریں. ہمیں سمجھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے قربانی کیا تھی, ابراہیم علیہ السلام کی, حاجرہ علیہ السلام کی, اسماعیل علیہ السلام کی, اور ان تمام انبیاء کی جو اللہ نے بھیجے اسے قربانی کے بعد, بشمول محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی آخر الزمان ہیں. تب اللہ فرماتا ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم. دوسری مرتبہ اللہ مقام ابراہیم کا تذکرہ کر رہا ہے. اللہ فرماتا ہے در حقیقت پہلا گھر اللہ کے لیے تعمیر کردہ وہ بکہ میں ہے, بکہ سے مراد مکہ ہے, جس پر ہم نے رحمت فرمائی اور گرد و پیش, اور وہاں رحمت ہے گرد و پیش پر, اور واضح نشانیاں موجود ہیں. وہاں زمزم کا کنواں ہے, وہاں منا ہے, وہاں جمرات ہے جہاں پر شیطان کو کنکریاں ماری گئیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں نقش قدم ہیں, فیہ آیات بینات, واضح نشانیاں, اور گھر خود بھی وہاں موجود ہے مقام ابراہیم. وہ نقش قدم ابراہیم علیہ السلام کا در حقیقت وہاں موجود ہے آپ کی اطلاع کے لیے. دوبارہ تاریخی لحاظ سے کوئی اختلاف نہیں ہے اس مخصوص علاقے کے تاریخ دانوں کے مابین کہ یہ تمام چیزیں کہاں سے آئیں, کوئی اختلاف نہیں ہے. لہذا جب کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اسے کس نے تعمیر کیا, تو اس کا مطلب یہ ٹھوس اور مستند ہے. اللہ تعالی ہمیں گہری سمجھ بوجھ عطا فرمائے. اسی لیے جب ابراہیم علیہ السلام کی اللہ نے آزمائش کی, دیکھیں اللہ نے کیا فرمایا, اذ قال له, اللہ اکبر, اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. جب کبھی اللہ نے کہا اے ابراہیم اطاعت قبول کرو, انہوں نے کہا میں رب العالمین کی اطاعت کرتا ہوں.
جب کبھی اللہ نے اطاعت کا کہا انہوں نے اطاعت جیسا کہ ہم کہتے ہیں آنکھ جھپکے بغیر. لہذا تب اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا. کون دین ابراہیمی سے منہ موڑ سکتا ہے ماں سوائے وہ جو بذات خود اس قدر احمق ہو. محض ایک احمق منہ پھیر سکتا ہے دین سے ابراہیم علیہ السلام کے. اللہ یہی فرماتا ہے. اللہ نے فرمایا ہم نے اسے دنیا میں منتخب فرمایا اور حتیٰ کہ آخرت میں ہم نے اس کا نام متقی لوگوں میں لکھا. لہذا یہ اللہ تعالیٰ کا عطیہ ہے ہمارے لیے. اب یہاں ایک اور دلچسپ داستان ہے جہاں اللہ تعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے جب ابراہیم علیہ السلام واپس گئے اپنی زوجہ سارا کے پاس, ان کی پہلی زوجہ, اور ابراہیم علیہ السلام بے حد سخی انسان تھے. لہذا ایک مرتبہ ایسا ہوا انہیں کچھ لوگ ملنے آئے اور وہ انہیں نہیں جانتے تھے. تین لوگ آئے, اچھے خوبصورت لوگ. جب وہ اندر آئے انہوں نے اپنی زوجہ سے پوچھا کیا تم انہیں جانتی ہو؟ نہیں ہم نہیں جانتے. ٹھیک ہے, انہیں دیکھا اور انہیں کچھ پیش کرنا چاہا. لہذا وہ دوبارہ گھر میں گئے اور اپنی زوجہ سے پوچھا کیا کچھ کھانے کو موجود ہے؟ انہوں نے کہا تھوڑا بہت گوشت موجود ہے. انہوں نے کہا نہیں, ایک اور بچڑا ذبح کرو, ایک عمدہ موٹا بچہ جو بچھواڑے میں ہے, ایک سالم گائے, گائے کا بچہ بچڑا کہلاتا ہے. لہذا انہوں نے کہا بچڑا ذبح کرو. انہوں نے ذبح کیا اور اپنے خادموں کو حکم دیا کہ اسے پکائیں اس مناسب انداز سے, اور وہ پورا بچڑا لائے. کتنے لوگوں کے لیے؟ تین لوگوں کے لیے. وہ محض تین تھے. دیکھیں وہ کس قدر مہمان نواز تھے. وہ چاہتے تھے ان لوگوں کو کھانا کھلانا, لہذا وہ ان کے لیے لائے. تو اللہ تعالیٰ اس کا تذکرہ فرماتا ہے وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَن جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيدٍ. جب یہ لوگ آئے انہوں نے انہیں سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا. کچھ دیر بعد وہ پورے بچڑے کے ہمراہ آئے اور انہیں پیش کیا. فَلَمَّا رَآ أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِیفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ. جب انہوں نے دیکھا یہ لوگ کھا نہیں رہے, وہ بچڑا لائے جسے خوب پکایا گیا تھا, یہ عمدہ گوشت تھا ماشاءاللہ. وہ اپنے مہمانوں کی تواضع کرنا چاہتے تھے جنہیں جانتے تک نہ تھے, اور وہ کھا نہیں رہے. انہوں نے تھوڑا بہت کھانا شروع کیا ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے, لیکن انہوں نے دیکھا کہ یہ لوگ کھا نہیں رہے اور وہ کانپنے لگے ڈر کی وجہ سے. یہ نہ کہا کہ میں خوف زدہ ہوں, یہ لوگ میرے ساتھ کچھ کر رہے ہیں, لیکن ان لوگوں کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ کیا یہ حقیقت میں انسان ہیں؟ انہیں محسوس ہوا کہ کہیں کچھ گڑبڑ ہے. لہذا فوراً انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی شبہ ہو رہا ہے. آپ کون لوگ ہیں؟ کیا یہاں کیا ہو رہا ہے؟ میں نے خود میں ایسا محسوس کیا. تو انہوں نے کہا لا تخف اِنَّا اُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمِ لُوطُ. مت ڈرو ابراہیم, ہم انسان نہیں فرشتے ہیں. مت ڈرو ابراہیم, ہم انسان نہیں فرشتے ہیں. اللہ نے ہمیں دو مقاصد دے کر بھیجا کہ آپ کو آ کر ایک خبر سنائیں اور لوط کی قوم کو تباہ کریں. اب ہم نے پہلے ذکر کیا کہ لوط علیہ السلام کا وہ ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے, اور ابراہیم علیہ السلام نے انہیں قیام کا کہا تھا ایک مخصوص جگہ پر جو کہلاتی تھی صدوم سورم, اور وہ وہاں دعوت دے رہے تھے. ہم ان کے واقعات دیکھیں گے اس داستان کے بعد. لیکن انہوں نے کہا ہم لوط کی قوم کو تباہ کرنے آئے ہیں. لہذا ان کی زوجہ نے یہ سنا, جب انہوں نے سنا ہنسنا شروع کر دیا. وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ. ان کی زوجہ کھڑی تھی, انہوں نے خبر سنی اور وہ ہنسنے لگی. ہنسی اس لیے کہ آخر کار کچھ ہو رہا ہے قوم لوط کے ساتھ. وہ ملوث تھے اپنے ہی گناہوں میں. اللہ ہمیں اور ہماری اولاد کو بچائے. لہذا اللہ فرماتا ہے جب وہ ہنسی انہوں نے انہیں خبر سنائی, انہیں بتایا. اللہ سے فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. ہم نے انہیں خوشخبری تھی کہ تمہارے ہاں بچہ ہونے والا ہے. یاد رکھیے وہ نہیں جانتی تھی, تو اب انہیں یہ خوشخبری سنائی گئی. اللہ نے تین فرشتے بھیجے اور وہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس گئے اور پھر لوط علیہ السلام کی جانب روانہ ہوئے اور اطلاع دی اور خبر دی.
سارا اور ابراہیم علیہ السلام کو کہ دیکھیں وہ اب امید سے ہیں اور ایک بچہ پیدا ہوگا جس کا نام اسحاق ہوگا اور تب ان کے ہاں مزید بچے ہوں گے. تو یہ دعا تھی اللہ نے فرشتوں کو بھیجا ابراہیم علیہ السلام کو بتانے کے لیے کہ تم نے اولاد کے لیے دعا کی, لہذا یہ ہے اسی قدر پاکیزہ جس قدر ہو سکتی ہے. سبحان اللہ. ابراہیم علیہ السلام کا خوف ختم ہو چکا تھا, اب وہ لوط کے لیے فکر مند تھے. اللہ تعالی فرماتا ہے جاءته البشرى, جب انہیں خوشخبری مل گئی, فلما ذهب عن ابراہیم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب. ہم نے انہیں خوشخبری دی ایک مرتبہ جب ان کا خوف ختم ہو گیا. اس نے ہمارے ساتھ بحث شروع کی لوط اور لوط کی قوم کے بارے میں, جیسے وہ کہہ رہے ہو دیکھیں ہو سکتا ہے وہ رجوع کر لے, کیونکہ یاد رکھیں اس وقت تک ابراہیم علیہ السلام نے کسی کے لیے عذاب کی دعا نہ کی تھی, انہوں نے کبھی کسی کے عذاب کے لیے دعا نہ کی اس طرح سے کہ کوئی قوم تباہ ہو جائے, انہوں نے ان کے لیے دعا کرنا جاری رکھا. اور یہ بھی ان کی ایک خصوصیت تھی, وہ ان کے لیے دعا کرتے رہے. لہذا وہ بحث کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ یا اللہ تو لوط کی قوم کو تھوڑا وقت کیوں نہیں دیتا, اور ایک شخص وہاں موجود ہے اور اگر تو نے سب کو تباہ کر دیا تو لوط بھی ان کے مابین ہوگا. لہذا انہوں نے کہا دیکھو یا ابراہیم اعرض عن هذا انہ قد جاء امر ربک وانہم آتیہم عذاب غیر مردود. اے ابراہیم ان کے متعلق بات مت کرو, تم بس اس معاملے سے پرے رہو, کیونکہ یہ اللہ کی ہدایت ہے کہ وہ تباہ ہوں گے اور یہ سزا نازل ہوگی اور اسے بدلا نہیں جا سکتا. خط. لہذا انہیں یقین دہانی کروائی گئی کہ لوط کو بچا لیا جائے گا, اور انہیں یقین دہانی کروائی گئی کہ جو ایمان لا چکے تھے بچا لیے جائیں گے, اور ہم دیکھیں گے انشاءاللہ کہ وہ کون تھے. اور تب انہوں نے ان مخصوص فرشتوں کو الوداع کہا اور وہ اپنی راہ پر چل دیئے. اس سے ہم سبق سیکھتے ہیں کہ اسحاق علیہ السلام نے پیدا ہوئے بعد از قربانی کے واقعے کے پیش آنے کے بعد اور پیدا ہوئے بطور تحفہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب سے, اور انشاءاللہ ہم جائزہ لیں گے زندگیوں کا دیگر پیغمبران کا جو ابراہیم علیہ السلام کے کنبے سے تھے آنے والے دنوں میں. تب تک صلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.